الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال إبراهيم لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. صدق الله العظيم. عزيزان الكرام القابل قدر المسلم، الله تبارك وتعالى اس محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس محبوب اور لاڈلی امت پر ہر وقت، ہر لمحہ، ہر گھڑی رحمتوں کی بارشیں ہوتی رہتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی اس امت کے لیے نیکیوں کے سیزن، نیکیوں کے مواقع، نیکیوں کے اسباب مہیا اور فراہم کرتے رہتے ہیں. آپ نے دیکھا ابھی رمضان المبارک جیسا عظیم الشان مہینہ گزرا اور ابھی ذی قعدہ اور ذی الحجہ شروع ہو. میرے دوستوں، یہ بڑے اونچے مہینے ہیں، بڑے معزز مہینے ہیں، ان کو اشہر حرم کہا جاتا ہے. یہ صرف اسلام لانے کے بعد ہی معزز نہیں ہوئے، اسلام کا ظہور ہونے کے بعد معزز نہیں، بلکہ زمانہ جاہلیت کے اندر کفار مکہ، قریش مکہ ان مہینوں کو معزز سمجھا کرتے، ان مہینوں کو عظمت والے مہینے سمجھتے تھے، اور ان مہینے کے اندر لڑائی جھگڑا وغیرہ یہ ساری چیزوں کو روک تھام کی، اور ان مہینوں کے اندر پیغمبروں کے اندر، پیغمبروں کی صف کے اندر اول العزم اور اللہ کے خلیل اور اللہ کے محبوب پیغمبر حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بڑی اونچی شخصیت گزری ہے. دوستو، انہوں نے امت کو ایک بتا دیا، اللہ کے ماننے والوں کو، اللہ کے حکومت پر بڑھ چلنے والے کو اپنی زندگی کے اندر یہ ثابت کر کے بتا دیا کہ کوئی بھی موقع ہو، باپ کے سامنے ہو، نمرود کے دربار کے سامنے ہو، اللہ کا حکم ہو، بیابان جنگل کے اندر اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ دے، ہر موقع کے اندر اللہ کے حکم کو عمل کر کے بتا کے چلے گئے. یہ نمونہ ہے ہمارے لیے کہ آج ہم سے وہ قربانی نہیں مانگی جاتی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام و السلام سے اللہ نے. آپ اندازہ کریں کہ کسی کسی قربانیوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام و السلام کو عظیم چار امتحانات دیے اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم کی. دیکھو قرآن پاک کے اندر اللہ فرماتے ہیں، پہلے صفحے کے اندر اللہ رب العزت نے فرما دیا، ہمارے پاس مسلمانوں کے پاس جو کتاب ہے قرآن پاک، اس سے سچی، اس سے صادق، اس سے زیادہ اور پرف والی کتاب کسی قوم کو نہیں ملی، کسی پیغمبر کو نہیں ملی جو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو سر کے دفعے میں سمت کو دی. پہلی لائن کے اندر اللہ رب العزت نے کہہ دیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، آگے جو آنے والا ہے شک و شبہ سے بھرا ہے. دوسری جگہ فرما دیا ومن اصدق من اللہ قیلا، بات کہنے کے اعتبار سے اللہ سے سچا کوئی نہیں. دوسری جگہ کہہ دیا پانچویں پارے کے دسویں صفحے کے اندر ومن اصدق من اللہ حدیثا، بات بتلانے کے اندر اللہ سے زیادہ سچا، اللہ سے زیادہ صادق کوئی نہیں. تو ہم بھی آئیے قرآن پاک کے اندر سے دیکھتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا قربانی. پہلی قربانی کو حضرت القرآن بیان کرتا ہے، کہا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے قوم سے، اپنے ابا سے، تم ان معبودوں کی عبادت کرتے ہو جو نہ تمہیں نفع پہنچا سکتے ہیں، نہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں. ساتھ ہمارا اٹھائیے، قرآن کہتا ہے کہ تم ان معبودوں کی عبادت کرتے ہو جو نہ کھاتے ہیں، نہ بولتے ہیں، نہ پیتے ہیں، اور نہ تمہیں کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں. تم بیٹی مانگتے ہو اسے نہ بیٹی دے سکتے ہیں، بیٹا مانگتے ہو نہ بیٹا دے سکتے ہیں. اور قرآن بیان کرتے ہیں قوم کو تو ان سے دل لگی تھی، معبودوں کے عاشق تھے، تو ان کو اپنا سر تسلیم گھر کام کر رکھا تھا ان کے سامنے، تو ان کو یہ بات بڑی گرا گزری. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہہ تو دیا ان سے کہ جب تم چلے جاؤ گے تو میں تمہارے معبودوں کو نیست و نابود کر دوں گا.
قوم یہ پورے سال کے اندر ایک میلا لگتا تھا ایک عرس لگتا تھا اور نمرود جو بادشاہ تھا وہ اور اس کی پوری قوم تمام لوگ اس میلے کے اندر جاتے تھے عیاشیاں کرتے تھے اللہ کے حکم کی نافرمانی کرتے تھے پوجا پاٹھ کیا کرتے تھے اور آخر کے اندر جو نمرود جو بادشاہ تھا اس کے سامنے اپنا سر جھکا دیتے ادب تو یہ قوم میلے کے اندر گئی اور جانے سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگی اے ابراہیم آپ بھی ہمارے ساتھ چلیے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا انی ظالم میں بیمار ہوں تولیہ کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تولیہ کا مطلب زو معنی لفظ استعمال کرنا یعنی ایسا لفظ جو سامنے والا ہماری برات تو ہے لیکن سامنے والا نہیں سمجھتے قوم میلے کے اندر گئی اور جانے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کوڑا کندھے پر لٹکایا اور ان کا جو خانا تھا رکواڑا تھا جو مندر تھا جہاں وہ بتوں کی پوجا کیا کرتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے اندر داخل ہوئے سارے بتوں کو کسی کان توڑ دیا کسی کے ناک توڑ دی کسی کا سر کاٹ دیا کیونکہ وہ تو پتھر کے بنے ہوئے تھے وہ تھوڑی اتنا بچاؤ کرتے تھے جس کی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم پوجا کیا کرتی تھی وہ تو پتھر کے بنے ہوئے تھے اور بعد میں وہ کڑہارے کو جس سے ان کو سب کو مارا تھا بڑا جو بت تھا اس کے در پر اٹکا دیا جب قوم میلے سے واپس ہوئی اور جب مندر کے اندر وہ جو ان کا رواڑا تھا اس کے اندر داخل ہوئی اور پوجا پاٹھ کرنے کے لیے تو دیکھا تو یہ حال قوم بڑی حیران ہوئی اور کہا کہ کس یہ سب کس نے کیا اور وہاں پہاڑ رہا تھا یہ سب کس نے کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو امرود کے دربار میں لایا گیا شکایت کی گئی حضرت نمرود نے کہا اور ان کی قوم نے کہا اور وہاں پہاڑ رہا تھا بھی آلیہ دن آئی ابراہیم اے ابراہیم ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ سلوک کس نے کیا جس کی ہم پوجا کیا کرتے تھے جس کو ہم معبود تسلیم کرتے تھے ان کے ساتھ یہ سب کس نے کیا تب جب اس سے پہلے جب مشورہ ہوا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ کس کون کر سکتا ہے تو پہلے قوم نے کہا کہ قالوا سمعنا فتذكرهم يقال له ابراہیم ہم نے سنا ہے نبوت نہیں ملی تھی ہم نے سنا ہے ایک نوجوان فتذكرهم ہم نے سنا ایک نوجوان ہے یقال له ابراہیم جس کو ابراہیم کہا جاتا ہے نمرود نے کہا اس کو میرے دربار میں بلا کر لاؤ جب نمرود کے دربار میں بلا گئے پوچھا اس نے ابراہیم یہ تم نے کیا ہے یہ کس نے کیا ہے اس کی ہمت نہیں تھی کیوں کیونکہ شک کے اندر تھے وہ ان کو پکا تھوڑی معلوم تھا حضرت ابراہیم السلام نے اس کے معبودوں کے ساتھ ان کے معبودوں کے ساتھ کیا کہنے لگے ابراہیم بتائیے کس نے کیا تو کہا آپ فسالو ہو ان کام میں بول ان سے پوچھئے اگر وہ بول سکتے ہیں تو ان سے بولے تو جب یہ قوم نے لفظ سنے تو نمرود بری قوم قوم مانو کس والا روسی اپنے سروں کو جھکا دیا کیوں وہ شرمندہ ہو گئے نادی ہو گئے بری قوم اور نمرود جو بادشاہ تھا وہ بھی نادی ہو گئے کیوں جواب ایسا دیا دیکھو توحید سمجھا رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توحید کا اعلان لینا نکا ہو جایا چاہے نمرود کا بازار دربار ہو تو کیا کہا اپنی جان کا خوف نہیں ہے جلا دے گا ہر ریگو کا اعلان کر دے گا کہہ ہر ریگو پنسو آ لیا تو ریگو ان کام نہیں پڑھ اعلان کر دے گا اس کو آگ میں ڈال دو لیکن گھبرا نہیں رہے کیونکہ اللہ سے محبت تھی اللہ سے تعلق تھا کیوں دربار میں بھی نبی کی اللہ کے حکم کو نہیں چھوڑا دربار میں توحید کا اعلان کرنے سے باز نہیں آئے یہی صفت کی انہی کی نسلوں کے اندر سے جب میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو وہ جو ساری قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لی گئی تھی وہ میرا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے لی اعلان کیا تو پتھر مارے ستایا تھوکا اور گالیاں دی اپنے وطن سے دور نکالا ایسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے وطن سے نکلنا پڑا ایسے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے نکلنا پڑا کیونکہ ان کی ذریت میں سے ہیں ان کے جدے عبد تو وہی تھے حضرت ابراہیم تو کہنے لگا بس ارو ان کا میں انتقال تو کہا قال لقد علمتم ما هؤلاء ينطقون اے ابراہیم کیا تو نہیں جانتا وہ تو بول نہیں سکتے وہ ہمارے جو معبود ہیں تو بول نہیں سکتے کہا اوفل لكم علما تعبدون من دون الله اللہ کو چھوڑ کر ان کی عبادت کر دیں ما لا يعقوم شيئا ولا يضركم جب جو تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ نفع پہنچا سکتے ہیں ابراہیم علیہ السلام نے توحید کا اعلان کیا کہا کہ اس کی عبادت کر دو جو کوئی مار کے چل جائے ان کو کھلا وہ جب داخل ہوئے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور یہ جو قوم تھی دیکھو عقل کی ان کا عقل کی
पर घोड़े पड़ गए, इनके अंदर मारी गई थी कि खाना रख के आते थे उनके सामने कि खाना खाए, अपना जो लजीज खाना होता था, जो सबसे उम्दा खाना होता था उसको वो मूर्तियों के सामने जो बुद्ध बना रखते हैं उनके सामने रखते थे ये खा लेंगे। तो दाखिल हुए तो कहा अल्लाह तकलून, अजरे बयान इस्लाम ने क्या कहा, तुम खाते नहीं हो खाना, मालूम था अजरे बयान इस्लाम को, तो उनके मजाक बनाने के लिए है क्या, तुम उर्दू नहीं खा सकते थे ना, वो तो भूल गया भाई, भत्तर खा सकता है क्या, नहीं खा सकता किसी बात में, तो उनका मजाक बनाने के लिए देखो किसकी पूजा कर रहे, तुम खा नहीं सकते, जो इनकी मदद नहीं कर सकते उनकी पूजा कर। तो कौन शर्मिंदा तो भी हजरत इब्राहिम साहब ने ऐलान कर दिया, तो नमरूद घबरा गया, ये बात तो बड़ी अकलमंदी की बड़ी माकूल बात की, अगर कौम ने इसकी बात को समझ जाए और इसके मजहब पर ईमान लेकर आ जाएंगे और उनको मामूल मान लेंगे, फिर तो मेरी हुकूमत चली जाएगी, लोग मुझे बादशाह में तस्लीम नहीं करेंगे, इसको बादशाह बना लेंगे। ऐलान कर दिया उसको आग जलाओ, खंडक खोलो, खंडक खंडक के अंदर इतनी ऊंची आग जलाई कि आग आसमान से बातें करती थी, इतनी ऊंची, अगर कोई परिंदा उस पर से गुजरे, अगर परिंदा कोई उस पर से गुजरे तो वो जलकर खाक हो जाती, इतनी ऊंची आग बनाई जलाई थी। और फिर कहा कि इसको इब्राहिम इस्लाम को आग जलाई थी, बड़ी आजीम आग जलाई थी। तो तदबीर एक तदबीर अपनाई गई, कोई ऐसा झूला वगैरह और लंबा चौड़ा वो बनाया जाए और इनको इस तरफ बिठाया जाए और उसको चलाया जाए, पीछे से जब चलाए जाएंगे उधर जब आग में पहुंचेंगे तो वहां जाकर छोड़ देंगे, देखो अल्लाह की कुदरत कैसी कैसी स्कीमें की अपने अल्लाह के पैगंबर को जलाने के लिए, लेकिन आग को हुक्म था, हमने कहा अल्लाह कहना ना उल्ला या नारु कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहीम, मेरे महबूब यही जो आग वहां पर हजरत इब्राहिम इस्लाम के ऊपर से जलाई गई थी, ये नहीं कि सिर्फ इब्राहिम इस्लाम के हदूद है, बाद में अम्मार बिन यासिर, मुसाइब बिन उमेर, मदीन मक्का के अंदर जब अल्लाह के नबी को गुजर होता था तो अम्मार बिन यासिर वगैरह शिकायत करते थे खब्बाब रदी अल्लाह अन्हु कि हमको आग के अंगारों पर अबू जहल अबू लहब ये आग के अंगारों पर लेटाते थे, उबैया बिन खल उबे बिन खल ये जो आस बिन वाइल ये कुफार के बड़े बड़े सरदार थे, दुश्मन इस्लाम थे, ये इस्लाम लाने वालों को जो कमजोर सहाबा थे जो बाहर से इज्जत कर रहे हैं, सहेब रोमी थे, अम्मार बिन यासिर थे, खब्बाब रजी अल्लाह तआला अन्हु थे, बिलाल हबशी थे, कोई हफ्सा से कोई रोम से कोई ईरान से कोई फारिस से, वहां से जो हिजरत करके आया था जिनका खानदान मक्का के अंदर नहीं था, कोई जो अहले नबूवत के अंदर शुमार नहीं होते थे, जो मानदार जिनके नहीं थे, जिनकी माशरे के अंदर वो दुनिया के एतबार से इज्जत नहीं थी, तो उनको उनके ऊपर मसाई वाला में पहाड़ तोड़े जाते, रात में तो उनके ऊपर पौड़े लगाए जाते थे और दिन में उनको आग की तप्ती में रहता लेटाया जाता था। हजरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब शिकायत करते थे अल्लाह की मदद करवाने की, अल्लाह के नबी से कहते थे सहाबा, तो अल्लाह के नबी फरमाते थे या नार कूनी बर्दन व सलामन अला अम्मार कमा बर्द अला इब्राहिम, ये आग तो इब्राहिम के ऊपर, क्या इब्राहिम आग तो अम्मार के ऊपर इस तरह ठंडी हो जाए जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ऊपर आग ठंडी, क्योंकि तो अल्लाह के हुक्म में मौजूद है। तो आप जब नक्शा खींचोगे देखो इधर मेरे नबी सल्लम की जिंदगी को रखो, इधर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी को रखो और बाकी नबी की जिंदगी को रखो, अल्लाह के नबी सल्लम की जिंदगी ज्यादा मुशाबहत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से करती है, अल्लाह के नबी सल्लम की जिंदगी क्योंकि सत्यम जद थे, मांगा था चारों को पहली कुर्बानी दी थी यहाँ पर नमरूद के दरबार में आग के अंदर जलाए गए थे, उसके अलावा तीनों कुर्बानी और दी थी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, तीन इम्तिहान के अंदर और कामयाब हुए थे, जब जाके अल्लाह के नबी को मांगा था अल्लाह के नबी तो आने देते थे, वो तो आते जिनके सत्य तो मिले जमीन आसमान को बनाएगा वो तो आते, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी रब्बना वबअथ रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुम किताबा वलहिकमा वयुसक्कीम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, पहला पारा सूरह बकरा सफा नंबर 19 के अंदर, अल्लाह मेरी जुरियत के अंदर मेरी आल औलाद के अंदर से ऐसा नबी को पैदा फरमा जो लोगों के सामने तेरी आयतों को तेरी निशानियों को बयान करता हो और लोगों के सामने तेरी तिलावत करता हो तेरी आयतों की पढ़ पढ़ कर सुनाता हो, वही अनिमुन किताब वल हिकमा किताब वल हिकमत की तालीम देता हूं, वो मुफस्सिर लिखते हैं आगे हिकमत से मुराद सुन्नत है, हिकमत से मुराद सुन्नत है,
کتاب یہ کتاب سے مراد قرآن قرآن کریم اور اس سے مراد حکمت سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت وہ کتاب حکمت کی تعلیم دے اور لوگوں کے دلوں کا تزکیہ کرتا ہوں اس سے وہ چیز پتہ چلتی ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بھیجنے کا مقصد تھا ہوتی ہے تو بات اصل کیا چل رہی تھی کہ ابراہیم علیہ السلام کو قربانیوں سے گزرا ہے گزارا گیا ایسے ایسے قربانی دی بیٹے کی بھی قربانی دی اپنی بھی قربانی دی وطن کو چھوڑنا وطن کو چھوڑنا اتنا آسان نہیں ہے تین سفر کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تین سفر صرف اللہ کی توحید کے خاطر اللہ کے خطبے کو بلند کرنے کے لیے کیسے قوم یہ قوم جو جانتی نہیں ہے گیروں کی ماں پوجا کرتی ہے جیسے اللہ کی جس نے وہ پیدا کیا جو انہیں کھلاتا ہے پلاتا ہے روزی دیتا ہے مارتا ہے جلاتا ہے ہنساتا ہے رلاتا ہے تندرستی دیتا ہے مارتا دیتا ہے اس کی عبادت کرنے والی تھی دوستو اس سے معلوم چلتا ہے کہ اہل ایمان کے اوپر حالات ضرور آئیں گے آپ تاریخ کا مطالعہ کریں میں تاریخ اسلام کی بات نہیں کرتا صرف اسلام کی تاریخ نہیں تاریخ انسانی کا مطالعہ کریں آدم علیہ السلام سے لے کر آج کی تاریخ کا مطالعہ کریں کہ ہر زمانے کے اندر ہر دہر کے اندر اور ہر وقت کے اندر ایمان والوں پر حالات آئے ایمان والوں کو ظلم کی جھٹکی کے اندر پسنا پڑا اللہ آسما دے نا بلال افشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دین کے خاطر ستایا جاتا تھا تو اپنی والدہ سے کہتے تھے والدہ کہتی تھی بلال پھر تو تکلیف کیوں برداشت کرتے کہتی ہے ماں جب تم بازار بٹکی لینے جاتی ہو تو بٹکی کو بجاتی ہو کہاں کیسے میرا اللہ مجھے بجا رہا ہے آسما رہا ہے دیکھا مرچی کے بلال کے اندر جتنا ایمان کتنی میری محبت ہے دوستو کیسے حالات ہیں دنیا ہمیں ان کے صحابہ کرام کی انبیاء علیہ السلام کی سنت ان کے طریقے اپنے نظروں کے سامنے رکھنے ہیں کہ انہوں نے ہر حال میں ایمان کو نہیں چھوڑا اپنے بھی ایمان کی فکر کرنی ہے ہمارے بچوں کی ایمان کی فکر کرنی ہے ہمارے بچوں کی ایمان کی فکر کرنی ہے اس کا سب سے آسان طریقہ کہ اپنے گھروں کے اندر تعلیم شروع کریں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی جائے گی نبی صلی اللہ کے قرآن کی آیتوں کی تلاوت کی جائے گی تو پھر اسلام کی جو حقیقت ہے ان کے سامنے آشکار ہو سکتی ہے تاریخ اس بات پر گواہ ہے جس نے حقیقت اسلام کی حقیقت کو پہچانا ہو اور اس نے روح ادانی کی اسلام سے ایسا نہیں ہو سکتا آپ تعلیم اٹھا کے دے لیں جس نے حقیقت نہیں پہچانی ہاں وہ ضرور روح ادانی کر سکتا ہے جس نے اسلام کو نہیں سمجھا ہو اپنے بچوں کو اسلام سمجھائے عقیدہ سمجھائے کہ ہمارے بچے مرتد ہو رہی اس کی بھی فکر کریں اپنے اپنے گھر کی صفائی کر لیں اپنے اپنے گھر کی فکر کر لیں ان شاء اللہ پورا معاشا زور رہے گا اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی ایمان کی فکر کرنے کی اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین.